اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ابتداء رب جلیل کے بابرکت نام سے تمام دوست تمام ویور تمام بہنیں تمام بھائی سب کو سید علیان ٹی وی کی طرف سے السلام علیکم آج میری بیٹی کا رزلٹ آیا ہے اور ماشاءاللہ تین چار سال کی محنت کے بعد اس نے قرآن حفظ مکمل کر لیا ہے اور مجھے بہت خوشی ہے اور اس کو ایک چھوٹی سی ٹریٹ دینے کے لیے پشاور کی یونیورسٹی روڈ پر موجود یہ چیف برگر ہے یہاں کا پیزا اور بہت سے برگر اور بہت سی چیزیں ہیں جو کہ بہت ہی مشہور ہیں یہاں پر مین یہ انٹرس ہے یہاں پر داخل ہو چکے ہیں یہاں سے اوپر جائیں گے جہاں پر مردوں کے لیے علیحدہ حال ہے اور فیملیز کے لیے علیحدہ حال ہے تو آپ انجوائے کریں اگر میری ویڈیو پسند آتی ہے تو لائک ضرور کریں امید کرتا ہوں کہ میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اگر پسند آتی ہے تو لائک ضرور کیا کریں یہ آپ کی طرف سے ایک چھوٹا سا تحفہ ہوتا ہے ہمارے لیے تو آپ انجوائے کریں